بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن سٹور. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت رکھے. تو ویور، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پر بہت امیزنگ لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے جو کہ میرے فرینڈز اور ویورس کے لیے ہوتی ہے. ویورس، میری آج کی ویڈیوز اور آج کا ویڈیو آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا، پوری لاسٹ تک دیکھنا ہے. کیونکہ اگر آپ لوگ لاسٹ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کے ان میں سے آئیڈیا چاہے تو آئیڈیاز بھی اویلیبل ہوگا، ڈیزائننگ چاہیے تو ڈیزائننگ بھی اویلیبل ہوگی جو کہ میرے فرینڈز اور ویورس کے لیے. یہ ساتھ کا کلیکشن تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، ہمارے فرینڈز اور ویورس کو آئیڈیاز بھی ہو گئے کہ ہمارے کلیکشن کس حوالے سے، لیکن پھر بھی میں اپنے فرینڈز اور ویورس کو بتاتے چلوں کہ ویورس، ہماری آج کے کلیکشن کس حوالے سے ہے. چلے دیکھتے ہیں ہماری آج کا کلیکشن. آج کے کلیکشن میں اپنے فرینڈز اور ویورس کو بہت ہی خوبصورت اور موسٹ ایلیٹ ڈیزائننگ میں روبی رنگز لے کر آئی ہوں. آپ لوگ یہ روبی رنگ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت اور لیٹسٹ اسٹائلس میں آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگ یہ والا بھی اسٹائل دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی موسٹ ایلیٹ ڈیزائننگ میں. آپ لوگ یہ والا بھی دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت سی روبی جیم اسٹون میں ایئر رنگز ہے، بہت ہی امیزنگ سی ہے، بہت ہی لیٹسٹ ہی ہے. ویورس، آپ لوگ اس روبی رنگس کو جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ اس روبی رنگس کو جس ٹائپ سے بھی یوز کریں گے، آپ لوگوں کے لیے ہر ٹائپ سے بہت ہی پرفیکٹ اور بہت ہی امیزنگ سی کلیکشن ہوگی. ویورس، ہماری کلیکشن ہوتی ہی اتنی زبردست، اتنی لیٹسٹ کہ سب کو ضرور پسند آتی ہے. اگر آپ لوگ بھی ہماری اسی ڈریس کو پوری لاسٹ دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو یہ روبی رنگس کی ہماری کلیکشن بہت ہی پسند آئے گی، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ ہی ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگ اگر خود یوز کرنا پسند کرتے ہیں، آپ لوگ خود بھی یوز کر سکتے ہیں. اگر کسی کی ویڈنگ ہے تو وہ بھی یوز کر سکتے ہیں، کسی کی انگیجمنٹ ہے تو وہ بھی یوز کر سکتے ہیں. آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. فرینڈز، اگر آپ لوگ اسے خود اپنے فنگر پر پہنیں گے تو آپ لوگوں کی فنگر بھی بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ لگے گی. بہت نائس ہماری آج کی کلیکشن ہے، روبی جیم اسٹون میں ایئر رنگز ہیں. اگر آپ لوگ اسے بائی کرنا پسند کرتے ہیں تو آپ لوگ اسے بائی بھی کر سکتے ہیں. میں آپ لوگوں کو شاپ کا نام بتاتی ہوں جہاں سے آپ لوگ اسے بائی کر سکتے ہیں. ویورس، اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ اسے یاسینی جویلر سے بائی کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگ وہاں سے بائی نہیں کرنا پسند کرتے تو فرینڈس، کوئی بات نہیں، آپ لوگ جہاں سے بھی بائی کیجیے گا، آپ لوگوں کے لیے ہر ٹائپ سے بہت ہی پرفیکٹ سی کلیکشن ہوگی. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، اگر ہمیں فیڈ بیک دیکھیے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسے لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویوز، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کا اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو ویوز، نیکسٹ ویڈیو کے لیے جلدی دیجیے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیوز میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.